फैज़ ये एमकेएम हकीकी और ये डंपर्स एसोसिएशन क्या कह रहे हैं शहर में? कोई फसादात करवाना चाह रहे हैं क्या? यार एमकेएम हकीकी पे तो बाद में बात करेंगे, पहले हाजी लियाकत महसूद पे बात कर लें ना, जो डंपर एसोसिएशन है। सबसे पहले तो ये है कि यार ये किस हैसियत में इस बात का ऐलान कर रहे हैं कि एमकेएम हकीकी के ऐलान के खिलाफ एहतजाज का जो उन्होंने ऐलान किया है, उसके खिलाफ ये भी निकलेंगे। ये नहीं वो जिसको कहते हैं ना कि जलती पे तेल छिड़कने वाली बात है। ये डंपर चलाने वाले जो कोई ड्राइवर्स हैं उनसे मेरी बात हुई, यार तुम यकीन करो उनका पता है क्या कहना है? वो ये कहते हैं कि यार ये इस आदमी ने हमें कहाँ लाके खड़ा कर दिया। वो कह रहे हैं कि भाई हम किस तरह से एक मामले में फ़रीक हो गए। यानी एक हादसात के मामले को, एक्सीडेंट के मामले को इस तरह से पेश किया गया कि अब वो लिसानी रंग इख्तियार करता जा रहा है। और इसमें ये जो कराची के हालात ख़राब हुए थे ना 1986 में जो बुशरा ज़ैदी का वाक़या हुआ था, वो भी रोड एक्सीडेंट था। और फिर उसके बाद कराची में वो आग लगी कि 2012-13 तक हज़ारों पश्तून, महाजिर इस आग में जलकर भस्म हो गए। और ये फ़साद सिर्फ़ ऐसा नहीं कि महाजिर पश्तून तक महदूद रहा, बल्कि एमकेएम और बलोचों के दरमियान, उज़ैर बलोच के ग्रुप के दरमियान भी ये फ़सादात होते रहे, एक दूसरे को कत्ल करते रहे। कुछ सिंधी भी मारे गए, इसी तरह से पंजाबी भी मारे गए। तो यानी कराची में रहने वाला हर कौम और जो हर इलाके का शहरी था वो मुतासिर हुआ। और बहुत मुश्किल से 2012-13 में जाकर ये आग ठंडी हुई और आफ़ाक अहमद जो इस वक़्त कराची में डंपर्स के ख़िलाफ़ एक अलम लेकर निकले, ख़ुद इनकी और अल्ताफ़ हुसैन की लड़ाई में हज़ारों मुहाजिर मारे गए। यानी इतने मुहाजिर तो शायद दीगर तंज़ीमों ने इस लड़ाई में नहीं मारे होंगे जितने आफ़ाक अहमद और अल्ताफ़ हुसैन की लड़ाई में मारे गए। तो ख़ैर वो भी एक टाइम था, वो सब गुज़र गया। अब मामला ये है कि हादसात तो हो रहे हैं ना, लोग मर रहे हैं और बेगुनाह लोग मर रहे हैं, बहुत बुरी तरह से वो हादसात हो रहे हैं, कई लोग मर चुके हैं। आफ़ाक अहमद का कहना है कि 7 साढ़े 700 लोग मारे गए। लियाकत महसूद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इसमें डंपर्स एसोसिएशन के दीगर लोग भी थे और इसमें एक बात और भी रहे, लियाकत महसूद तो सामने आ गए लेकिन उनके साथ जो दीगर लोग शामिल होते हैं, वो सब पश्तून नहीं है। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने देखा वो पीटीआई के एक एमपीए थे, शहज़ाद अवान। हुँ, वो मियांवाली से हुँ, उनका ताल्लुक़ है हुँ। बुनियादी तौर पे। मियांवाली से जो ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, उनके भी बड़े ट्रॉलर्स और गाड़ियाँ मौजूद हैं। फिर ये जो एसोसिएशंस हैं, इनकी तो अपनी 10 अलग-अलग तंज़ीमें हैं, हर तंज़ीम दूसरे से इख्तिलाफ़ रखती है। वो तमाम तंज़ीमें जो हैं वो सारी की सारी रजिस्टर्ड भी हैं। सब यानी कि रजिस्टर्ड जब हैं। आपके आईजी, डीआईजीज़ के पास या मिनिस्टर्स के पास कोई मीटिंग होती है, तो इतने सारे एसोसिएशंस के रिप्रेजेंटेटिव बैठे होते हैं कि वो जो अथॉरिटीज़ हैं, सेक्रेटरीज़ हैं, मिनिस्टर्स हैं, वो भी परेशान हो जाते हैं कि बात किससे करें? क्योंकि हर किसी का वहाँ पे भी अलग-अलग मौक़िफ़ होता है। यार इसमें तो मसला ये है ना कि 5 डंपर तुम ले लो, 3 मैं ले लूँ, 2 कोई और ले ले, हम अपनी एसोसिएशन बना लें। एसोसिएशन बनाने में क्या जाता है? लेकिन हाजी लियाकत महसूद को इतनी क्यों प्रोजेक्शन दी जा रही है? मतलब मुझे तो ये जिसको कहते हैं ना दाल तो बड़ी काली लग रही कोई है। सियासी जमात तो नहीं है इसके पीछे? यार कोई सियासी जम यानी आप मुझे बताओ ना इतने बुरे हालात से कराची गुज़र कर आया है। अगर अगर हम चलें कराची की बात कर लें कि चलो भई पश्तूनों की बात हो रही है। तो ये बात चलो अवामी नेशनल पार्टी करे समझ में आता है, पश्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी करे फिर समझ में आता है। यहाँ तक कि पीटीएम करे फिर समझ आता है। यानी एक डंपर्स एसोसिएशन का एक ओहदेदार जो यानी कुछ अरसा पहले तक तो कहीं नाम नहीं था। अचानक से वो आके एकदम से हमें यूँ लगता है कि इस वक़्त शहर में 2 फ़रीक हैं। एक आफ़ाक अहमद, उसके पीछे मुहाजिर खड़े, एक लियाकत महसूद, उसके पीछे पश्तून खड़े। जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ना आफ़ाक अहमद की जो ये बात है ना हादसात वाली, मतलब इससे तो बिल्कुल इनकार नहीं है, ये बात भी बिल्कुल ठीक है और इसको लागू होना चाहिए। लेकिन उसके लिए जो हिकमत अमली इख्तियार की जा रही है, मुझे ख़ैर ज़ाती तौर पर जो है ना उस पे एतराज़ है। यानी आप ये देखें ना कि आप उसके नतीजे में अब देखें कि क्या होने जा रहा है ना, वहाँ से लियाकत महसूद बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहा है कि आप निकले अगर 12 तारीख को, उसके बाद 16 तारीख को हम निकलेंगे, हम शहर बंद कर देंगे। तो यार ये तो मतलब कराची तो इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। और दूसरी बात ये कि दोनों तरफ से कोई संजीदगी का मुज़ाहरा नहीं किया जा रहा है। देखिए, एक तो पूरा निज़ाम ही शहर का ख़राब है, पूरे मुल्क का ही निज़ाम ख़राब है। ले और उसी निज़ाम ख़राब में जो ट्रैफ़िक का निज़ाम है, वो भी तबाह और बर्बाद है। तो ट्रैफ़िक का जो निज़ाम है, उसको सही किया जाए, प्रॉपर तरीके से जो एक लेन मार्किंग है, पथारे हैं, हर ड्राइवर जो है बाइक का हो या ट्रॉलर्स का हो, वो कानून पर अमल करे, तो हादसात इतने बेदर्दी से नहीं होंगे जितने अभी हो रहे हैं। इस पे कोई बात नहीं कर रहा। अच्छा इसमें एक चीज़ और है, अक्सर जो हादसात हैं ज़ाहिर-सी बात है मोटरसाइकिल वालों के ज़्यादा है ना और इसमें शक नहीं वो डंपर पे 20 फीट ऊपर बैठा हुआ होता है और अक्सर ड्राइवर जो है ना चरस का सूटा लगाया हुआ होता है, उसको तो वैसे ही नीचे नज़र नहीं आता, वो तो तीसरे माले पे बैठा होता है, उसको क्या पता नीचे क्या चल रहा है। तो एक तो ये उसकी टाइमिंग्स और इन सब चीज़ को काबू पाना। दूसरा फिर ये होता है कि
مطلب موٹر سائیکل والوں کو بھی تو کچھ خیال کرنا چاہیے نا۔ ہم یہ دیکھتے ہیں، آپ کٹنگ کرتے ہوئے دیکھتے ہو نا یار، فیملی دو دو خواتین ساتھ بٹھائی ہوں گی، یوں آگے ٹنکی پہ بیٹھا ہوا ہوگا، اور اس کو آپ دیکھیں ٹام کروز بنا ہوا ہوگا، اور آپ ٹام کروز کن سڑکوں پہ بن رہے ہیں جس پہ جگہ جگہ پہ گڑھے ہیں، تو وہ جہاں گڑھے کو بچانے کی کوشش کرتا ہے، ڈمپر تو چھوڑے، وہ تو گاڑیوں سے بھی ٹکرا جاتے ہیں۔ تو ایک ان کو بھی خیال کرنا چاہیے، کیونکہ یار جان تو آپ کی ہے نا، اور بہت قیمتی ہے، اور ان لوگوں کو کسی ضابطے کا پابند بنانا ابھی، یعنی یہ جو کچھ ساری چیزیں ہوئی نا، اس میں خود ڈمپر ایسوسی ایشن کے جو کچھ لوگ ہیں یا ڈرائیورز ہیں ڈمپرز کے، وہ بہت زیادہ غصے میں ہیں لیاقت محسود پہ۔ یعنی لوگوں کو تو یہ تاثر ہے نا کہ لیاقت محسود کوئی کھڑا ہو گیا اور سب لوگ ان کے ساتھ ہیں، ایسا نہیں ہے۔ بہت سارے ڈرائیورز کو اس بات پہ اعتراض ہے، وہ کہتے ہیں یار ہماری تو ایک ایک دو دو گاڑیاں تھیں، حادثہ کہیں ہوا، گاڑی ہماری جل گئی، ہم نے کیا بگاڑا تھا کسی کا؟ تو وہ کہتے ہیں کہ یار یہ تو ایک فریق بن کے کھڑا ہو گیا آفاق احمد کے سامنے، یعنی ہمارے لیے، یعنی ڈرائیورز کہتے ہیں تو ہمارے لیے مشکل پیدا کر دی ہے۔ تو یہ اچھا یوں لگتا ہے کہ لیاقت محسود کے پیچھے بھی کچھ قوتیں ہیں، یعنی جس کو کہتے ہیں نا غیر محسوس طریقے سے اتنا بڑا بنا دینا اس کو، جو ہے نا سوشل میڈیا پہ پروجیکشن مل رہی ہے، میڈیا پر انٹرویوز ہو رہے ہیں، چیزیں ہو رہی ہیں، اور وہ بات جو ہے دونوں طرف سے جو ہے نا خرابی کی طرف جاتی دکھائی دے رہی ہے، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا، اور میڈیا میں جو ایسوسی ایشنز جو کہ ریپرزینٹ کرتی ہیں بڑی ٹرانسپورٹ کو، برادری کو، جس میں کہ ڈمپرز بھی ہیں، ٹینکرز بھی ہیں، آل ٹینکرز بھی ہیں، واٹر ٹینکرز بھی ہیں، ان کی کہیں نمائندگی نہیں ہے، کیونکہ وہ کوئی مرچ مسالے والی بات نہیں کر رہے ہیں، وہ کوئی ایسی چیز نہیں کہہ رہے ہیں، وہ بس کہنا چاہ رہے ہیں کہ بھئی جو قانون ہے اس پر عمل درآمد جو ہے کرایا جائے، ان کو میڈیا سامنے نہیں لے کر آ رہا ہے، کیوں؟ اصل میں جو کہتے ہیں کہ دکھتا ہے بکتا ہے نا، اب لیاقت محسود ایک ایسا نام بن گیا ہے کہ وہ جہاں پر بھی بات کریں گے تو اس کو پروجیکشن ملے گی۔ تو اب جو کرنے کا کام ہے، دیکھیں آفاق احمد نکلے احتجاج کرنے، رائٹ ہے ان کا، بالکل اس کے حق رکھتے ہیں وہ، لیکن میرا خیال ہے کہ جو حکمت عملی کی میں بات کر رہا تھا، ان کو چاہیے اس احتجاج کا رخ پھیریں وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر۔ یعنی اگر یہ کوئی چیز ٹھیک ہونی ہے نا، یہ سی ایم ہاؤس کے باہر سے ٹھیک ہونی ہے، یہ وزیر ٹرانسپورٹ سے ٹھیک ہونی ہے، اور یہ ٹریفک پولیس کے سربراہ سے ٹھیک ہونی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کچھ بھی کرتے رہیں، ٹھیک ہے وہ آپ کی سیاست ہے، ابھی لیکن وہ مسئلہ حل نہیں کوئی ہوگا۔ اقدامات کا اعلان تو کیا ہے انہوں نے کہ کراچی میں اب جو ہے وہ تمام ڈرائیورز کے ٹیسٹ ہوں گے کہ وہ منشیات استعمال کرتے نہیں کرتے، گاڑیوں کے فٹنس کے ٹیسٹ ہوں گے، اس طرح کی ساری چیزیں ہوں گی۔ ڈی آئی جی ٹریفک ہے پیر محمد شاہ صاحب، انہوں نے اب یہ جناب علی ان کا اجلاس ہوا ہے روڈ سیفٹی پر، اور اب بین الاقوامی طرز پر ڈی میرٹس پوائنٹ متعارف کرانے کا فیصلہ کیا انہوں نے، اور اس کے ساتھ ساتھ اچھا ہیں یہ سارے فیصلے، کتنا عمل ہوگا نہیں ہوگا ہم نہیں جانتے۔ کہتے ہیں کہ بھائی ہیوی گاڑیاں ضبط کرنے کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں، اور اس کے ساتھ جو نیول بیس ہے اس کے قریب کئی ایکڑ زمین گاڑیاں ضبط کرنے کے لیے صاف کر دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے اجلاس کے بعد حادثات روکنے کے لیے انہوں نے اہم فیصلے کیے ہیں۔ جن جس واٹر ٹینکر پر بار کوڈ نہیں ہوگا اور پانی لیک ہو رہا ہوگا وہ ضبط ہو جائے گا۔ ڈمپر، ٹرک اور بوسیدہ کنڈیشن کی گاڑیاں بھی ضبط ہوں گی۔ بغیر ہیلمٹ اور لائٹس والی موٹر سائیکلیں بھی ضبط ہو جائیں گی۔ کالے شیشے، ہوٹر، پولیس لائٹ، فینسی نمبر پلیٹس کے خلاف بھی کارروائی ہوں گی۔ ڈی میرٹ پوائنٹس میں سے 12 پوائنٹس ختم ہونے پر لائسنس معطل ہوگا، اور یہ تمام فیصلے آج کی تاریخ سے نافذ العمل ہے۔ یہ چلیں ہم باقی باتیں تو رہنے دیتے ہیں، یہ ڈی میرٹس جو پوائنٹس ہیں اس کا میکینزم کس طریقے سے ہوگا؟ اچھا میکینزم تو خیر یہ بنائیں گے، پہلے تو یہ بات طے ہو جائے کتنے لوگ ہیں جو لائسنس لے کے گاڑیاں چلاتے ہیں۔ اگر یہ اسی پہ بھی امپلیمنٹ کر دیں تو آدھی تو میرے خیال میں ٹریفک ہی صاف ہو جائے گی کراچی سے۔ یعنی ایشو تو یہی آ جاتا ہے نا، اب یہ جب تھوڑا انہوں نے دیکھا معاملہ ذرا بڑھ گیا، ادھر سے آفاق احمد، ادھر سے لیاقت محسود، اور چیز دوسری طرف جا رہی ہے، تو آپ نے جس کو کہتے ہیں نا بس جلدی سے یہ جاری کر دیا کہ اب ہم یہ کریں گے۔ اچھا، ایک اور چیز اس میں یہ ہے کہ ٹریفک پولیس سے یہ پوچھنا چاہیے کہ کیا پاکستان ابھی ابھی آزاد ہوا ہے، پچھلے ہفتے آزاد ہوا ہے، جو ابھی آپ یہ تمام چیزیں بنا رہے ہیں؟ یہ تمام چیزیں تو ہمیشہ سے موجود ہیں، یہ قانون کا حصہ ہے ہمیشہ سے، یہ کہ کوئی بغیر لائسنس کی گاڑی نہیں چلا سکتا، آپ کی گاڑی کا فٹنس ایک لیول ہونا چاہیے، ایک فٹنس سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے، تو اس پر تو آپ ہی عمل درآمد نہیں کروا پا رہے تھے، تو قصوروار تو سب سے بڑے آپ ہی ٹھہرے۔ اچھا اس میں جو ایک اہم بات ہے نا کہ قصوروار تو یہ لوگ بالکل ٹھہرے، یہ جو فٹنس والی بات ہے بھائی، فٹنس والی بات کا تو سب سے اہم ترین چیز یہ ہے کہ جو فٹنس ہوتی ہے نا، جب ڈمپر آپ لے کر جاتے ہیں ٹینکر، یہ ہے بڑی گاڑی، اس کی فٹنس میں کتنا ٹائم لگنا چاہیے چیک کرنے میں؟ کم از کم کوئی 1.5 2 گھنٹے ہونے چاہیے یار، اتنی بڑی گاڑی ہے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب آپ یہ جائیں ان کے جو فٹنس سینٹر ہے، وہاں پر محض
40 منٹ میں، آدھے گھنٹے میں گاڑی چیک ہو کے نکل جاتی ہے۔ کیوں نکل جاتی ہے؟ لوگ کم ہیں، رشوت چلتی ہے، اور کبھی بھی جا کر آپ جو ہے نا اپنی گاڑی کا فٹنس کا جو ہے نا ٹیسٹ، بڑی گاڑی ہو چھوٹی ہو، وہ کروا کر آپ نکل سکتے ہیں۔ حاجی لیاقت محسود کو فوری طور پر اپنا احتجاج منسوخ کرنے کا اعلان کرنا چاہیے، اور یہ معاملہ جو ہے نا، ان کو اگر کچھ تحفظات ہیں تو آپ بجائے اس کے کہ آپ آفاق احمد سے لڑائی کریں، سڑکوں پر لے کر آئیں، آپ جائیں سیاسی جماعتوں سے ملیں، آپ تحریک انصاف سے ملیں، آپ مسلم لیگ سے ملیں، آپ پیپلز پارٹی سے ملاقات کریں، آپ جماعت اسلامی سے ملیں، آپ جے یو آئی سے ملیں، آپ ٹی ایل پی سے ملیں، آپ ایم کیو ایم سے ملاقات کریں، یعنی جتنی سیاسی جماعتیں ان کے سامنے اپنا مدعا پیش کریں۔ یعنی یہ بیانات، یعنی ایک طرف سے آفاق احمد، دوسری طرف سے آپ بولیں کہ تم احتجاج کرو گے تو میں بھی بند کر کے دکھاؤں گا، اب وہ کہے کہ تمہارے باپ کا ہے، یہاں سے آگے سے ان کا بیان آئے گا، تو یار یہ تو مطلب یعنی صورتحال کہاں جا رہی ہے؟ تو اور ان اچھی نہیں ہے۔ لوگوں نے جو بھی کراچی میں ایک میس مچایا ہوا ہے ان دونوں جماعتوں نے، ایسوسی ایشنز نے اور سیاسی پارٹی نے، حقیقت میں یہ کراچی کو ریپرزینٹ بھی کہیں سے بھی نہیں کرتی۔ اچھا، یہ ایک اور انٹرسٹنگ بات ہے، آفاق احمد کو تو جو مہاجروں کا کہتے ہیں نا سواد اعظم، ان کی کبھی حمایت حاصل نہیں رہی، یعنی وہ ٹھیک ہے لانڈی وانڈی سے ان کو ایک آدھ کوئی نشست، وہ اس زمانے میں جیسے الیکشن ہوتے تھے اس میں وہ مل جاتی تھی۔ مجموعی طور پر جو مہاجر قوم یا اس کا ووٹ ہے وہ تو الطاف حسین کے ساتھ تھا، الطاف حسین کے ساتھ کنیکٹ تھا نا، تو ان کو تو الطاف حسین نے وہ باغی اور غدار اور کیا کہتے ہیں اس طرح کی شخصیت قرار دیا ہوا تھا نا، تو یہ تو الگ ہو گئے تھے اس وقت سے ہی، تو ان کو کبھی وہ تو نہیں ملا، لیکن اب ظاہر سی بات ہے کہ یہاں پر آپریشن ہوا، الطاف حسین نے پاکستان مخالف نعرے لگائے، اس کے بعد پارٹی جو ہے ٹوٹ گئی، قائد کو الگ کر دیا، لیکن الطاف حسین کو تو مائنس کر دیا گیا۔ کیا وہ مسائل حل ہو گئے جن کی وجہ سے الطاف حسین کی جگہ بنی تھی؟ وہ مسائل جو کہ تو رہنے دیے گئے، تو جب وہ جو کہ تو رہنے دیے گئے تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بدنیتی ہے، یعنی آپ الطاف حسین کو تو آپ نے ایک سائڈ پہ کر دیا، وہ مسائل آپ نے رہنے دیے، تو جب وہ مسائل آپ رہنے دیں گے تو الطاف حسین نہیں کوئی اور ہوگا، کوئی اور نہیں کوئی اور ہوگا، اس پر بات بھی کرے گا اور اس کو پذیرائی بھی ملے گی۔ بہرحال اس میں جو کل ملا کر جو میرا یعنی خیال ہے یا تجزیہ ہے، اس معاملے کو لسانیت کی طرف لے جانے کے بجائے انتظامی بنیادوں پہ حل کرنا چاہیے، اور جو یہ حادثات ہوتے ہیں نا، اس کی کچھ چیزیں آپ کو ذرا اضافی کرنا ہوگی، چاہے آپ اس کو کچھ وقت کے لیے کر دیں جیسے 2 سال 3 سال 5 سال، کہ اگر کوئی حادثہ ہوگا تو اس میں جو ڈمپر چلانے والا ڈرائیور کے ساتھ جو مالک ہے اس کے اوپر بھی مقدمہ ہوگا، اب آپ اس کی سزا کوئی بھی تجویز کر سکتے ہیں کچھ مہینوں کی، اچھا، جس طرح، ٹیکنیکلی ایسا نا پاسبل نہیں ہے۔ ہاں پاسبل تو نہیں ہے لیکن یعنی کچھ تو ایسا کرنا ہوگا نا، یعنی یا تو پھر آپ اس کو یوں کریں کہ اس حادثے کے نتیجے میں جو حادثہ ہو اور اس میں غلطی ڈمپر والے کی ہو، یعنی یہ نہیں کہ کوئی موٹر سائیکل والا اس میں آ گیا، اگر غلطی اس کی ڈمپر والے کی ہے تو پھر آپ مالک کو اس میں پابند کریں کہ وہ جو اس کو جام بھاگ فیملی کے ورثاء کو جو آپ کچھ رقم دینے جائیں گے اس کا کچھ پرسنٹ اس کے اوپر لگائیں نا، یعنی ہاں، کچھ تو ایسا کریں نا یار، یہ بھی پاسبل یعنی نہیں ہے۔ کچھ تو ایسا کرنا ہوگا کہ کہتے ہیں کہ اشک شوئی ہو کچھ اس میں، اب آپ ہوتا یہ ہے کہ جو ڈمپر ڈرائیورز ہیں یہ اپنے چھوٹے کو گاڑی چلانا کہاں سکھاتے ہیں؟ پتہ ہے؟ یہ روڈوں پہ چلانا سکھاتے ہیں، یہ ہوتا یہ ہے کہ اسی طرح روڈ پہ وہ چھوٹے کو گاڑی پکڑا ہاں، دیتے لیکن ہیں۔ فیض دیکھیں بات وہی آ گئی نا کہ اگر آپ قانون کو سارے سب فالو کر رہے ہوں گے تو یہ تمام چیزیں ہوں گی ہی نہیں۔ آپ نے جو بھی ڈرائیونگ اسکولز ہیں وہاں پر سکھا رہے ہوں، یہ تو آپ کو پتہ ہے نا کہ بچے بچیاں بھی آج کل جو ہیں وہ سڑک پہ وہ بائکس لے کے نکل جاتے ہیں سیکھنے کے لیے۔ وہ تو یہ تو پورے کے پورے ہماری سوسائٹی کا مزاج ہی یہی ہے۔ ہم اس کو صرف ڈمپرز پہ تو نہیں رکھ سکتے، اور ہم ایسا بھی نہیں کر سکتے کہ ہم ان کے لیے یہ کہنا شروع کر دیں کہ اگر کوئی حادثہ ہو جائے تو آپ کو یہ فائن دینا پڑے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا، حادثہ تو حادثہ ہی ہوتا ہے۔ ہاں، آپ نے اس حادثے میں غفلت جج کرنی ہوتی ہے اور وہ تو ڈرائیور ہی کو بھگتنا پڑے گا، کیونکہ اگر اب مالک جو ہے 5-6 گاڑیاں رکھ رہا ہے تو ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ وہ اپنی طرف سے تو بیسٹ ڈرائیور کو دے گا، اس کی اگر کروڑوں کی گاڑی ہے وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ کسی غیر ذمہ دار کو دے دے، کوئی ڈرائیور نہیں، کوئی بھی مالک نہیں چاہے گا۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ آپ کے ایک معاشرے کا ایک پورا مزاج ہے، اس مزاج کے جیسے لوگ ہیں آپ کو وہی مل رہے ہوتے ہیں، تو آپ کے معاشرے کا مزاج یہ ہے کہ جو اس قسم کا ڈرائیور ہوتا ہے اس قسم کا جو ڈرائیور ہوگا وہ تھوڑا بہت چرس ورس پی لے گا اور کھلے عام نہیں پیے گا۔ اگر آپ کو یا مجھے، ہم کسی گاڑی کے مالک ہوں گے تو ہم کیسے کسی ایک چرس پینے والے کو، نشہ کرنے والے کو اپنے دے دیں گے، گاڑی دے دیں گے؟ نہیں دیں گے نا۔ تو اسی طریقے سے وہ بھی نہیں دے رہے ہوتے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ سب چیزیں چھپ چھپا کے چل رہی ہوتی ہیں، لیکن اگر اب وہ کوئی حادثہ کرتے ہیں تو حادثہ اس نے کیا ہے، اور اگر اس حادثے میں اس کی غفلت ثابت ہو جاتی ہے تو سزا بھی اسی کو ملنا چاہیے۔ اس کے لیے دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، یہ پورا نظام جو ہے نا، یہ ہر چیزیں ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہے، اس کو آپ الگ الگ اٹھا کے نہیں دیکھ سکتے۔
आपको कराची जैसे शहर में सेफ सिटी जो प्रोजेक्ट है, उसको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। जगह-जगह कैमरे लगे होंगे, अगर जो ड्राइवर गाड़ी चला रहा है, हैवी गाड़ी है या छोटी गाड़ी है, उसमें भी कोई ऐसा कानून साज़ी की जाए कि भई वो अपने पास कैमरे लाज़मी लगाएँ, जिसमें से अंदर का भी पता चल रहा हो कि ड्राइवर क्या कर रहा है और बाहर का भी पता चल रहा हो कि गाड़ी में बाहर क्या सूरत-ए-हाल चल रही है। तो उससे ये होगा कि आइडेंटिफ़ाई करने में आसानी हो जाएगी कि गलती किसकी है। इसी तरीके से शहर में जगह-जगह सेफ सिटी प्रोजेक्ट्स के तहत अगर कैमरे लग जाएँगे, उससे भी पता चल जाएगा आपको कि किसकी गलती है। इसी के साथ-साथ जब आपके शहर में उल्टी-सीधी पार्किंग नहीं होंगी, प्रॉपर लेन मार्किंग होगी, आपके पास लाइसेंस होगा और लाइसेंस भी उस वक़्त मिलेगा जब आपको बाकायदगी से जैसे कि दुबई वगैरह में लाइसेंस मिलता है, कितना रगड़ मार के दिया जाता है। यानी कि इतना समझा दिया जाता है कि भई गलती की गुंजाइश नहीं है। अगर ऐसे लाइसेंस मिलेगा, तो फिर ऐसे जो बेदर्दी से जो ट्रैफ़िक हादसात हो रहे हैं, इनमें भी बहुत कमी आएगी। अच्छा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है ना, वही ड्राइवर जब पाकिस्तान में गाड़ी चलाता है तो वो हादसात कर रहा होता है, बड़ी गाड़ी, और 1.5 घंटे के फासले दुबई पे उतरता है तो आपको शाज़ व नादिर ही खबर मिलती है कि यार कानून, कोई हादसा हो गया। क्योंकि उसकी कानून है वजह वहाँ पे। यही है कानून। दूसरा यहाँ पर ये किया जा सकता है, एक तो जो कुछ चीज़ें इसमें बेहतरी आ सकती है। एक तो वही वाली बात है कि कैमरे उस गाड़ी के अंदर भी लगे हुए हों कि ड्राइवर के सालत में, और डंपर के आगे-पीछे भी कैमरे लगे हों, ताकि वो पूरा मंज़र आपके पास रिकॉर्ड हो रहा हो। और सेकंड ये कि जो गाड़ियों की वो है ना, सब गाड़ियों पे तो उनको दिन के औकात में आने की इजाज़त नहीं है। तो गाड़ियों पे बड़ा, यानी जिसको कहते हैं ना, जली हरूफ में उसकी टाइमिंग्स लिखी होनी चाहिए। और उसके साथ-साथ डंपर के पीछे एक जो है ना, बड़े अल्फ़ाज़ में एक फ़ोन नंबर होना चाहिए, जो हम बहुत सारी देखते हैं कंपनीज़ की गाड़ियों पे लिखा होता है कि मैं किस तरह की ड्राइविंग कर रहा हूँ, ताकि फ़ौरन ही उसकी अगर कोई मसला कर रहा है तो वो शिकायत की जा सके। यानी कुछ इस तरह के इक़दामात करने चाहिए। और फिर एक इसके साथ एक और चीज़ है कि जो वाटर टैंकर हैं, ये दिन में भी चलते हैं। ये इसलिए चलते हैं कि इनको पानी पहुँचाना है। अब मसला ये है कि वो पानी जो नलकों में आना था, वो अगर आपको टैंकरों के ज़रिए मिलेगा तो हादसात की शरह भी बढ़ेगी। तो इस बात के ऊपर ज़ोर देना चाहिए कि भई आप वो पानी मैक्सिमम फ़ौरी जल्द अज़ जल्द लोगों को नलकों में दें। वो नलकों में पानी देंगे तो टैंकर्स, यानी दिन में उनके चलने की जो शरह होगी वो बहुत कम हो जाएगी, और शरह कम हो जाएगी तो उसी तरह से हादसात का रेशो भी कम हो जाएगा। तो बहरहाल ये चीज़ें हैं, अगर ये कुछ इम्प्लीमेंट अगर संजीदगी से करें, कोई अच्छी नीयत हो, क्योंकि अभी तो हमें ये लग रहा है कि ये जिस तरह से अचानक से एक चीज़ खड़ी कर दी गई है, इसके नतीजे में तो कराची वालों को नुकसान होगा ना, और कोई दूर बैठकर इस सारी सूरत-ए-हाल से बड़ा लुत्फ़ उठा रहा होगा। यानी कुछ लोग ऐसे हैं कि उनके लिए तो बहुत ज़बरदस्त चीज़ है कि बजाए इसके कि उनका गिरेबान पकड़ा जाए, आप उनको छोड़ के आपस में लग जाएँ। हम आपस में ही लग जाते हैं, मैं आपसे लड़ूँगा, आप मुझसे लड़ें, और जिससे हमें लड़कर अपना हक लेना है, उस के बारे में जो है ना मुकम्मल खामोशी हो, तो उसके लिए तो ये ब बहुत फ़ायदे की चीज़ है। किस्सा मुख्तसर ये कि सूरत-ए-हाल आने वाले दिनों में गंभीर है। ऐसा ही है? यार फिर वही वाली बात आ गई, पाकिस्तान नाज़ुक मोड़ से गुज़र रहा है, तो ये नाज़ुक मोड़ हमारा जो है ना, कभी भी शायद लगता है कि ख़त्म नहीं होगा, और ये नाज़ुक मोड़ से मुड़ते-मुड़ते हम लोग दुनिया से गुज़र जाएँगे। ये मोड़ जो है ये कभी ख़त्म नहीं होगा। बहरहाल वही वाली बात है कि इख्तिताम करना है तो अल्लाह से दुआ है कि हमारे हाल पे रहम फरमाए, और सबसे बढ़कर जो हमारी लीडरशिप है, चाहे जिस तरफ की भी हो, उसको बहुत ठंडे दिल से सोचना चाहिए कि आया वो इस तरह की सियासत और ये चीज़ें इख्तियार करके शहर का, मुल्क का भला करेंगे या नुकसान करेंगे। अगर वो खुद जो उनको गिरेबान में झाँके, उससे जो उनको जवाब है उसके मुताबिक कर लें। मर्ज़ी तो हर एक ने अपनी करनी है, हम तो सिर्फ़ मशवरा दे सकते हैं या तजवीज़ दे सकते हैं।